बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में खुश आमदीद कहता हूँ। आज 20 जून है और दिन है पीर का। व्यूअर्स, 3 खबरों पर तफसील से बात करेंगे। पहली खबर, इंपॉर्टेड हुकूमत के 3 किरदार और 3 वार्निंग्स जो पाकिस्तान की फौज को दी गई। ये 3 वार्निंग्स क्या थी जिसके बाद हाँ में हाँ मिलाई गई, और ये किरदार 3 कौन है, इस पर तफसील से हम बात करेंगे। और दूसरी अहम खबर व्यूअर्स आपको बताते चलें, इमरान खान को पाकिस्तान की सियासत से हमेशा दूर रखने के लिए एक जाल बिछाया गया है। ये मोहरे कौन है, लोकल हैंडलर्स कौन है, और अमेरिका का किरदार पिछले एक हफ्ते में क्या रहा, इस पर भी तफसील से बात करेंगे। और तीसरी खबर, NRO 2 इस इंपोर्टेड हुकूमत को दे दिया गया, बल्कि अगर ये कहा जाए कि ये NRO 2 नहीं बल्कि NRO 2+ है तो ये गलत ना होगा। खान साहब का एक बयान जारी हुआ NRO 2 के हवाले से, इस पर भी हम तफसील से बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले व्यूअर्स आपको बताएं कि कोई भी ताकतवर उस वक्त तक ताकतवर रहता है जब उसका माजी बेदाग हो, जब लोगों का किरदार दाग हो जाए और उनके ऊपर लोग उंगलियां उठाना शुरू कर दें, तो फिर आपको मुश्किल फैसले करने पड़ते हैं, आपको लोगों के नाज नखरे उठाने पड़ते हैं। आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले पाकिस्तान की अफवाज के अंदर से खबरें आ रही थी कि एक सेंटीमेंट चेक करने के लिए इनकी अपनी इंटेलिजेंस एक रिपोर्ट तैयार करती है। ये खुसूसन उस वक्त हुआ जब इमरान खान की हुकूमत को गिरा दिया गया, साजिश करके, मुदाखलत करके, और किसी के कहने के ऊपर ये सब कुछ हुआ। एक सेंटीमेंट पाया जाता था पाकिस्तान की फौज के अंदर कि वो किरदार जो मुल्क पर मुसल्लत किए जा रहे हैं, पूरी की पूरी काबीना, तमाम लोग, इन पर केसेस की भरमार है, इनका माजी दागदार है। कुछ लोगों ने बैठकर फैसला किया कि इनको हुकूमत में लाना है, तो फिर आपको उनके नाज नखरे भी उठाने पड़ेंगे। और ये एक ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें लोग ब्लैकमेल होते हैं। आप एक दूसरे को वार्निंग दें, एक दूसरे को कहें कि अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो मैं तुम्हारे फलां राज को इससे पर्दा उठा दूंगा। ये सब कुछ होता है। इस रिपोर्ट्स के अंदर जो सब पेश की गई, पाकिस्तान की जो आम फौज है, यानी आम जो सिपाही है, उसके सेंटीमेंट को इस रिपोर्ट में लिखा गया कि फौज के अंदर गम गुस्सा पाया जाता है। आप जिस भी कोर का दौरा करते हैं वहां पर फौजी एक ही सवाल कर रहे हैं कि इन चोरों को क्यों लेकर आए। एक ऑपरेशन जो किया गया करप्शन के खिलाफ, इन किरदारों के खिलाफ, ऐसा क्या हुआ कि इन किरदारों को दोबारा मुल्क पर मुसल्लत कर देना पड़ा। व्यूअर्स, ये इस वक्त सिचुएशन है पाकिस्तान के ताकतवर हलकों की। लोगों ने सवालात किए, एक्स सर्विसमैन ने भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के अंदर आर्मी चीफ को टैग करके ये सवाल किया। DGI SPR जो तर्जुमान है पाकिस्तान की फौज के, जिसका वो खुद कहते हैं कि उनकी अपनी राय नहीं होती, उनसे सवाल पूछा गया कि क्यों इन चोरों को मुल्क पर मुसल्लत किया गया। ऐसे कौन से हालात थे कि इस हुकूमत का जाना बहुत ज़रूरी हो गया, इन लोगों को लाना लाजमी था, जो लाए गए, साजिश हो रही थी, मुदाखलत हो रही थी, क्यों नहीं रोका गया। ये पाकिस्तान की आम आदमी या आम आवाम जो है ये सवाल नहीं करी, बल्कि फ़ौज के अंदर से भी ये सवालात किए जा रहे हैं। बाज़ लोग बर्मदा इजहार कर देते हैं, बाज़ लोग नहीं करते। और व्यूअर्स, जब हालात ऐसे पैदा हो जाएं कि आप कॉम्प्रोमाइज़ पोजीशन में खड़े हों, तो फिर फैसले आपकी मर्जी से नहीं होंगे, फिर फैसले किसी और की मर्जी से होंगे। लोग आपसे जो अनोखे लाडले हैं वो तरह तरह की फरमाइशें करेंगे, डिमांड करेंगे, बल्कि आपको वार्निंग देंगे। पहला किरदार फजलुर रहमान, जिसने ये वार्निंग दी पाकिस्तान की फौज को, और सिपा सलार का नाम लेकर, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का नाम लेकर कहा कि अगर आपने ऐसा ना किया तो फिर हम नाम लेंगे। वो क्या कहते हैं, और याद रखिएगा इस इंफॉर्मेशन में जाने से पहले, ये वो दिन है जब मुल्क के अंदर तहरीक-ए-एतमाद लाई जा रही थी और उसे कामयाब बनाने के लिए बाकायदा जोड़ तोड़ का सिलसिला जारी था। फजलुर रहमान साहब क्या कहते हैं, जो पहला किरदार था, आप अगर कड़ियों से कड़ियां मिलाएं तो आपको मालूम हो जाएगा कि पाकिस्तान के ताकतवर हल्के किस तरह कॉम्प्रोमाइज हुए। पहली वार्निंग क्या दी गई, वो ये कहते हैं कि अगर आपने ये जो बात आप बार बार कर रहे हैं ना कि हम गैर जानिबदार हैं, DGI SPR बार बार ये कहते हैं, रोज वजाहत देते हैं, मगर आज जब पूरी दुनिया पूछ रही है कि कौमी सलामती कमेटी में क्या बात हुई, तो कहां है जर्नल, अपनी पोजीशन वाजे करें। ये नहीं कि हम एहतराम में खामोश रहेंगे, फौज फौरी तौर पर अपनी पोजीशन वाजे करे, वरना हम खुलकर बोलेंगे। ये वो पहली वार्निंग थी जो फजलुर रहमान की तरफ से दी गई। यानी आप वार्निंग देने वाले होते कौन है, या तो आप किसी द पार्टनर्स इन क्राइम है, या आपने कोई वादा किया हुआ है, या फिर आपके मफादात हैं। आपने वार्निंग दी और आगे से वार्निंग का कोई जवाब नहीं आया।
बल्कि क्या हुआ, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस जो है वो बाकायदा तौर पर कामयाब हो जाती है। और बात यहां पर नहीं रुकती, फजल रहमान ने यह भी कहा कि हम उन जर्नैलों का नाम लेंगे जो शामिल हैं वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को नाकाम बनाने के हवाले से, और पूरा जोर लगा रहे हैं। ये वो वक्त है व्यूअर्स जब मरीम औरंगजेब ने ये बात कही थी कि पेशावर से बैठकर कोई शख्स जो है वो कंट्रोल कर रहा है और फिर हम नाम लेंगे। और अब ये बात इसलिए भी अहमियत इख्तियार कर गई कि इन लोगों ने धमकियां दी थी, पाक फौज खामोश रही, DGI SPR की तरफ से किसी किस्म की कोई वजाहत पेश नहीं की गई, बल्कि उस वक्त भी जब कहा गया कि कोई शो कॉज नोटिस जारी किया गया है और पूछा गया कि आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, तब भी कोई डिटेल्ड जवाब पाकिस्तान की ISPR की तरफ से नहीं आया। व्यूअर्स, ये बात यहां पे नहीं रुकती। अब एक दूसरा किरदार है मूंछों वाला, और ये किरदार इसके जिम्मे बहुत सारे लोगों का खून भी है, ये इसके ऊपर इल्जाम है। जिनको कत्ल किया गया इनकी पहचान है पाकिस्तान के अंदर, ये इनके ऊपर इल्जाम है। अगर ये दुरुस्त है या गलत है, अपना इन्होंने आज तक मौकिफ पेश नहीं किया। राना सनाउल्लाह साहब ने एक स्टेटमेंट जारी की, और ये वो वक्त है जब मुल्क के अंदर इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहा है, आपने मुश्किल फैसले करने थे, और ये वो वक्त है जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर से जो सीनियर क़यादत थी वो ये कह चुकी थी कि अब हम ज़्यादा देर नहीं चल सकते, ये एक मौत का कुआं है जिसमें हमें छलांग लगाने के लिए कहा जा रहा है और हमारी बिल्कुल तैयारी नहीं है, लिहाजा फैसला कर लिया कि हम इलेक्शन में जाएंगे। ये अलग बात है कि आसिफ अली जरदारी साहब की मुलाकात हुई और रातों रात फैसला बदल गया। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि हम मुश्किल फैसले करने को तैयार हैं, अगर हमारा साथ ना दिया गया ना तो फिर हम अवाम की अदालत में चले जाएंगे। ये दूसरी वार्निंग दी गई, ब्लैकमेल किया गया पाकिस्तान के ताकतवर हलकों को। पहले फजल रहमान, फिर राना सनाउल्लाह, और फिर एक और शख्सियत हैं आसिफ अली जरदारी साहब। आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा कि जब हमारी जरूरत होती है तो हमें बुला लेते हैं, बैठा देते हैं, हमारी क्या हैसियत है, लेकिन आइंदा जो हुकूमत होगी वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की होगी। फिर उन्होंने एक और बात कही, ये वार्निंग थी पाकिस्तान के ताकतवर हलकों को। बड़े अदब के साथ ये मैं इंफॉर्मेशन आपके सामने रख रहा हूं, और वार्निंग क्या थी, वो ये कहते हैं कि आपने तहरीके तालिबान पाकिस्तान से बाकायदा मुज़ाकरात शुरू कर दिए, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ऑन बोर्ड क्यों नहीं लिया गया? पर्दे के पीछे कौन सी खिचड़ी पक रही है, क्या हो रहा है? और ये वार्निंग दी गई कि अगर आपने हमें इस पूरे प्रोसेस में शामिल ना किया तो फिर हम अपने आप को अलग कर लेंगे, हमारी एक अपनी जो एक लाइन जिस मकसद के लिए हमें लाया गया था हम उस लाइन से पीछे हट जाएंगे। और फिर क्या हुआ व्यूअर्स? फिर ये हुआ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात मान ली गई और इन कैमरा सेशन पार्लियामेंट का कॉल अब कर लिया गया है तहरीके तालिबान पाकिस्तान के हवाले से, और उनका मौकिफ जो उनसे सुलह हुई है इसके ऊपर बाकायदा अब बातचीत होगी। तो व्यूअर्स, ये वो तीन किरदार हैं जो अपनी बातें मनवाते भी हैं और ब्लैकमेलिंग करके वार्निंग के जरिए उन्होंने अपनी बातें जो है वो मनवाई, और ये इंपोर्टेड हुकूमत के वो तीन किरदार हैं। आपको ये भी बता दूं कि अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रास्ता बड़ा हमवार जो है वो सीधा और हमवार करने की कोशिश की जा रही है। किस तरह? और मैंने इससे पहले भी कहा था कि पीपल्स पार्टी ने बड़ी जहानत के साथ अपने आप को आहिस्ता आहिस्ता वो ऊपर लेकर आ रहे हैं। एक डील नून लीग के साथ हुई कि हम आपके साथ हुकूमत बनाकर चलेंगे, और एक डील कहीं और हुई है। वो डील क्या है उस पर भी तफसील से हम बात करेंगे आगे चलकर, लेकिन सबसे पहले आपको बताते चलें व्यूअर्स, अब एक साजिश तैयार की गई है। और साजिश क्या है और इनके किरदार कौन कौन से हैं? आपको याद रखना होगा कि इस वक्त इमरान खान की सियासत मकबूलियत अपने अरूज पर है। मुल्क के अंदर महंगाई का मामला हो, खान साहब को याद किया जा रहा है। मुल्क के अंदर IMF की बात करनी हो, खान साहब को याद किया जा रहा है, उनकी पॉलिसीज को क्रेडिट दिया जा रहा है। FATF का मामला हो, इमरान खान की पॉलिसीज को जो सेंटर ऑफ अटेंशन है वो उनकी पॉलिसीज हैं। मुल्क के अंदर कोरोना की वबा की बात हो, इमरान खान की पॉलिसीज को सेंटर ऑफ अटेंशन हमेशा मिलती रही। और IMF से अगर वो मुआहदा करके मुल्क के अंदर महंगाई को कंट्रोल कर सकते थे तो फिर इस हुकूमत को ऐसा क्या मसला है जो नहीं कर सकते? पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हो रहा है तो इमरान खान याद आ रहे हैं। यानी इमरान खान की सियासत को आप पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे से किसी सूरत भी माइनस नहीं कर सकते। और अब ये वो मसला है जिसको काउंटर करने के लिए एक साजिश तैयार की जा रही है। साजिश क्या है व्यूअर्स? साजिश ये है कि इमरान खान को सियासत से दूर रखा जाए
اور پاکستان کے طاقتور حلقوں پر اب یہ بہت زبردست قسم کا دباؤ ہے اور امریکہ بہادر کی طرف سے دباؤ ہے، کیونکہ اگر آپ نے جنوبی ایشیا میں اپنے مقاصد کو حل کرنا ہے تو وہ عمران خان کے ہوتے ہوئے نہیں ہو سکتا۔ امریکہ یہاں پر بیسز چاہتا ہے، اڈے چاہتا ہے، کیونکہ اس نے افغانستان کے اندر آپریشن کرنا ہے۔ تو پاکستان اگر وہ بیسز نہیں دے گا تو پھر یقینی طور پر ان کے اپنے عزائم جو ہیں اس خطے میں کسی صورت بھی پورے نہیں ہو سکتے، اور پھر پاکستان کو گرے لسٹ کی سولی پر لٹکائے رکھنے اور پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچانے کے لیے کڑی شرائط برقرار رکھنا بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے، کیونکہ آپ پریشر بلٹ اپ کریں گے۔ جب آپ کا نام گرے لسٹ میں ہوگا تو پھر آپ ایک کمپرومائز پوزیشن میں ہیں، جس طرح پاکستان کی فوج ایک کمپرومائز پوزیشن میں ہے کہ جو آپ کہیں گے وہ بات مانیں گے، کیونکہ آپ نے امپورٹڈ حکومت کا بوجھ اب اٹھانا ہے۔ آپ نے امپورٹڈ حکومت کو جس شان سے اور جس خوبصورتی سے سازش ہوتی رہی دیکھتے رہے آپ لے کر آئے، پھر آپ ان کی تمام باتیں مانیں گے۔ رانا ثناء اللہ کچھ کہے، فضل الرحمان جو مرضی کہے، ایاز صادق پاکستان کی فوج کو گالیاں نکالے، احسن اقبال صاحب کچھ مرضی کہیں، خواجہ آصف صاحب جو مرضی کچھ کہیں آرمی چیف کے حوالے سے، لیکن آپ نے ان کے ناز نخرے جو ہیں وہ ضرور اٹھانے ہیں۔ اب ہو کیا رہا ہے، اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے اس سازش کے کرداروں کا آپ کے سامنے رکھنا۔ اور پھر سب سے انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ عمران خان کو عوام سے دور رکھنے کے لیے سازش کی جا رہی ہے کہ جلسے نہ کر سکیں، پھر آپ کی جان کو خطرہ ہے، ایسے پیغامات بھیجے جائیں گے، اور پھر یہ کردار جو ہیں وہ پیغامات نہ صرف بھیجتے ہیں بلکہ اس پر عمل بھی کرواتے ہیں۔ اب خان صاحب کو بہت ہی اچھا ہوتا کہ وہ باہر نکلتے اور کہیں سے خطاب کرتے، لیکن مہنگائی مارچ تھا، جس طرح مہنگائی مارچ میں ان کی شرکت ہونی چاہیے تھی ویسی نہیں ہے، اور اب آپ دیکھیں گے کہ ضمنی انتخابات سے پہلے ایک تھریٹ الرٹ جاری کیا جائے گا عمران خان کے حوالے سے، اور اس پر آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ اب جان کو خطرہ سوالات اٹھائے بھی جا رہے ہیں اور کچھ چیزیں ان تک پہنچائی بھی جا رہی ہیں کہ اگر آپ باہر نکلے تو خدا نخواستہ کیا ہو جائے گا۔ تو خان صاحب کی زندگی بہت قیمتی ہے پاکستان کی عوام کے لیے، پاکستان کے لیے، لیکن بہت ساری ایسی چیزیں جو ہیں وہ جھوٹ کی شکل میں خان صاحب تک جو ہے وہ پہنچائی جا رہی ہیں تاکہ انہیں بڑی گالہ تک محدود کیا جا سکے۔ جتنا عوام سے رابطہ ہوگا اتنی طاقت میں اس تحریک کی اضافہ ہوگا جو امریکہ بہادر ہو یا ان کے کردار جتنے بھی ملک کے اندر موجود ہیں وہ برداشت نہیں کر سکتے۔ ویورز، دوسری طرف بلاول بھٹو اپنے جتنے بھی ان کے دورے ہوئے ہیں، ایران کا ہو یا اس کے ساتھ ساتھ جہاں جہاں بھی وہ جا رہے ہیں، انہوں نے ایک کام کیا ہے۔ ان کا ایک خفیہ نیٹ ورک، یعنی جو امریکہ کا ایک خفیہ نیٹ ورک ہے، اس کے ساتھ وہ وعدے کر رہے ہیں کہ سب اچھا کی رپورٹ دی جا رہی ہے، آپ کے جو فیصلے ہوں گے ہم انہیں مانیں گے۔ آپ کو یاد رکھنا ہوگا کہ ادھر سے بلاول وزیر خارجہ انہیں بنا دیا جاتا ہے تو سب کچھ ٹھنڈی ہوائیں جو ہیں ایک دم سے چلنا شروع ہو گئی امریکہ سے، تو یہ جو بڑے بڑے پنکھے لگا کر ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں جو ہیں انہیں چلایا گیا ہے، اس کے پیچھے امریکہ کی سازش ہے، اور امریکہ چاہتا ہے کہ پاکستان کے اندر اس حکومت کے ذریعے اپنے فیصلوں کو مسلط کروا سکے، جس طرح اس نے افغانستان میں کیا، جس طرح وہ دنیا بھر میں جہاں جہاں بھی وہ حکومتیں گراتے ہیں بناتے ہیں وہاں پر ہی سب کچھ کیا جاتا ہے۔ اب اس خفیہ نیٹ ورک کو باقاعدہ طور پر ایکٹیو کیا جا رہا ہے اور بلاول اس کو لیڈ کر رہے ہیں۔ کس طرح لیڈ کر رہے ہیں؟ اس صورت میں کہ وہ وعدے کر رہے ہیں کہ ہم آپ کی جتنے بھی فیصلے ہیں ان پر عمل بھی کروائیں گے، اور یقینی طور پر وہی کچھ ہوگا جو آپ لوگ چاہتے ہیں۔ ویورز، آپ کو بھی بتاتے چلیں کہ کچھ روز پہلے جو میں نے آصف علی زرداری صاحب کا بیان کے حوالے سے کہا تھا کہ ہم پنجاب میں بیٹھ کر فیصلے کریں گے، یہ ایک ڈیل ہے جو پاکستان کے طاقتور حلقوں سے ہو چکی ہے، اور اس کو کامیاب بنانے کے لیے دو رکاوٹیں ہیں۔ ایک عمران خان، اس کو کیسے قابو کیا جائے، پاکستان تحریک انصاف کو کیسے قابو کیا جائے، وہ اس طرح کہ آپ انہیں محدود کر دیں، کارڈن آف کر دیں کیسز کی شکل میں، باہر نہ نکل سکیں، تھریٹس جاری کروا کر، یا پھر انگیج کیا جائے کہیں اور پر تاکہ ان کی توجہ جو ہے وہ اصل مسائل سے ہٹ جائے۔ نمبر 1۔ نمبر 2 یہ بھی ہے کہ نون لیگ بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ نون لیگ کے ہوتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کس طرح اقتدار میں آئے گی؟ اب میں آپ کو خبر دینے جا رہا ہوں اور یہ پیغام پاکستان کے طاقتور حلقوں کو دے دیا گیا۔ آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے کچھ عرصے سے جب سے نواز شریف صاحب، شہباز شریف سپیڈ جو ہیں وہ وزیر اعظم بنے، لوگ یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ 25 تاریخ کو جو ٹکٹ بھی کٹوائی گئی کہ وہ پاکستان چلے جائیں گے، یہاں سے دبئی، سعودی عرب جائیں گے، عمرے کی ادائیگی، اور پھر پاکستان پوری فیملی جو ہے وہ چلی جائے گی۔ ایسا نہیں ہوا، بینچ ٹوٹ جاتے ہیں، 2 بینچ بنائے گئے، دونوں ٹوٹ گئے، تیسرے بینچ نے معذرت کر لی اور اس سے پہلے جو ہے وہ درخواست واپس لے لی گئی مریم نواز کی۔ کیوں ہوا؟ چونکہ پاکستان کے طاقتور حلقوں کی طرف سے کنفرمیشن نہیں ہوئی کہ ہم مریم کو بھی آئندہ انتخابات میں
گرین سگنل ملے گا نہیں ملے گا، کیا لائے عمل تیار کیا جائے گا؟ اور دوسری طرف نواز شریف صاحب کو بھی آئندہ انتخابات میں ملک میں واپس آنے کے حوالے سے کوئی گرین سگنل جو ہے وہ نہیں ملا، کیونکہ اگر ملک میں واپس آئیں گے تو پھر آپ کو عدالتوں سے فیصلے کروانے ہوں گے۔ پاکستان کے طاقتور حلقوں نے صاف انکار کر دیا ہے کہ ہم عدالتوں کو انفلوئنس نہیں کر سکتے۔ ہاں، اگر آپ نے اپنے کیسز کا خود فیصلہ کروانا ہے تو آپ جائیں، عدالت کے سامنے پیش ہوں، سرنڈر کریں اور پھر آپ جانیں اور پاکستان کی عدالتیں جانیں۔ یہ وہ ڈیل ہے جو پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوئی، اور پاکستان پیپلز پارٹی بڑی مہارت کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے، اور جو نون لیگ کو اس بات کا احساس بالکل نہیں ہو رہا۔ کچھ دنوں میں ہو جائے گا جب پاکستان پیپلز پارٹی ایک اپنی جو اقتدار کی جو راستے ہیں انہیں ہموار کر کے آگے بڑھ جائے گی، تو پھر انہیں پتہ چلے گا شہباز سپیڈ کو کہ ان کے ساتھ کتنا بڑا جو ہے وہ ہاتھ ہو گیا۔ یہ وہ رکاوٹ ہے جس کو دور کرنے کے لیے اس وقت آصف علی زرداری صاحب بڑی مہارت کے ساتھ جو ہے وہ خاموشی کے ساتھ اس وقت کام کر رہے ہیں۔ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پنجاب کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کو ایک سپورٹ چاہیے۔ آصف علی زرداری صاحب نے ہمیشہ اس سپورٹ کے حوالے سے لوگوں سے بات کی، اور سپورٹ کیسے ملے گی؟ یہ بھی ممکن ہے کہ جہانگیر ترین جیسے کریکٹرز جو ناراض تھے ان کو منا لیا جائے، یہ بھی ممکن ہے کہ علیم خان جیسے کریکٹرز کو جو ناراض تھے ان کو منا لیا جائے، یہ بھی ممکن ہے کہ پرویز الہی صاحب جو ناراضگی کا اظہار یعنی اس حد تک کر چکے کہ انہوں نے اپنی راہیں جو مونس الہی نے جدا کر لی چوری شجاعت سے، اور باقی لوگوں کے درمیان جو اختلافات کی خبریں آپ میڈیا کے اوپر سن بھی رہے ہیں۔ آصف علی زرداری کی بڑی خواہش ہے کہ کسی طرح کاف لیگ مان جائے اور وہ پنجاب میں ان کے ساتھ مل کر ایک نیچرل الائنس ان کا بنتا ہے اور وہ حکومت کریں۔ اس سے پہلے بھی اکٹھے یہ چل چکے ہیں، تو یہ ان کی بھرپور کوشش ہے، اور اس کوشش میں وہ ابھی تک کامیاب نہیں ہوئے مونس الہی کی شکل میں، لیکن کوشش کی جائے گی کہ کسی نہ کسی طرح رابطے جو ہیں وہ بحال ہوں۔ آپ نے ہنا ربانی گھر کی ملاقات آج حمزہ شہباز سے ہوئی ہے، میری اطلاعات کے مطابق وہاں پر بھی ایک سافٹ کارنر رکھنے کے لیے کاف لیگ کے حوالے سے کہا گیا ہے، اور یہ پیغام آصف علی زرداری صاحب کا لے کر ہنا ربانی گھر وہاں پر پہنچی تھی۔ ویورز، یہ پاکستان کا سیاسی منظرنامہ ہے، تین کردار جو وارننگ دے رہے ہیں پاکستان کے طاقتور حلقوں کو، اور خان صاحب پوچھتے ہیں کہ سازش کیوں ہونے دی، کیا مداخلت تھی، اور اب پیپلز پارٹی اس میں سے کیا نکال رہی ہے، یہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا۔ آخر میں جو سب سے امپورٹنٹ خبر ہے، اور ہمیں اب ایسا لگ رہا ہے کہ ادارے استعمال ہوں گے، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ریکویسٹ کی ہے پنجاب کے تمام ضمنی انتخابات میں کہ فوج کو بلایا جائے تاکہ کسی قسم کا ناخوشگوار واقعہ جو نہ ہو سکے۔ حیرانگی کی بات یہ ہے کہ 20 حلقوں میں آپ نے انتخاب کروانا ہے، کراچی میں ایک حلقے میں آپ نے انتخاب کروانا ہے، اور آپ فوج سے مدد کیوں مانگ رہے ہیں؟ میری بڑی کانفیڈنس میں ایک میجر جنرل سے کچھ عرصہ پہلے ملاقات ہوئی، اور انہوں نے مجھے یہ کہا کہ ہم نے دھاندلی ہوتے ہوئے دیکھی ہے، ہمیں معلوم ہے کہ دھاندلی کیسے ہوتی ہے۔ ابھی ان کا یہ بات کہنا اور جس طرف ان کا اشارہ تھا، کچھ اتنے حالات اچھے نہیں ہیں کہ یہ فری اینڈ فیئر الیکشن ضمنی انتخابات کے ہوں گے۔ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ یاد رکھیں کہ پنجاب جس کے ہاتھ میں آئے گا وہ آئندہ کے انتخابات میں یقیناً اپنا لوہا بھی منوائے گا، ایک ایفیکٹ پڑے گا، اور پاکستان مسلم لیگ نون کسی صورت بھی افورڈ نہیں کر سکتی، پاکستان کے طاقتور حلقے کسی صورت افورڈ نہیں کر سکتے کہ پنجاب ان کے ہاتھ سے جائے یا پاکستان تحریک انصاف کے ہاتھ میں دوبارہ آ جائے۔ دیکھیں، خان صاحب کے پی میں جو مرضی کریں، جس طرح مرضی باہر نکلیں، کوئی روکنے والا نہیں۔ پنجاب کتنا بڑا صوبہ ہے، جب یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بن گئی تو پھر امپورٹڈ حکومت کس طرح وفاق پہ قابض رہ سکتی ہے، یہ یاد رکھیے گا۔ اسی لیے پنجاب کے الیکشن یہاں پر فوج اپنا بھرپور کردار ادا کرے گی، اور سمجھنے والے سمجھ گئے کہ میں نے سٹریس کیوں دیا اس بھرپور لفظ کے اوپر۔ ویورز، آپ کو بتاتے چلیں کہ خان صاحب نے ایک بیان بھی جاری کیا ہے، قوانین میں ترمیم سے جرائم پیشہ مافیا کو NRO 2 دیا گیا۔ میں اسے NRO 2 نہیں کہتا، بلکہ میں اسے NRO 2+ کہتا ہوں، چونکہ NRO تو اس وقت مل گیا تھا جب نواز شریف صاحب ملک سے باہر چلے گئے اور ان کی بیٹی باہر پھر رہی ہیں۔ NRO تو اس وقت مل گیا تھا، آصف علی زرداری کو ریلیف ملنا شروع ہو گیا، NRO تو اس وقت مل گیا تھا۔ اب NRO 2+ یہ کیسے ہے؟ NRO 2+ اس طرح ہے کہ آپ کو حکومت مل گئی، آپ کو ایک موقع مل گیا کہ آپ اپنے خلاف جتنے بھی کیسز ہیں ان کو ختم کروائیں اور لیجسلیشن کریں، اداروں کو استعمال کریں، اور جو چاہیں آپ کر سکتے ہیں۔
اب خان صاحب یہ کیا کہتے ہیں؟ خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ قوانین میں ترمیم سے جرائم پیشہ مافیا کو این آر او 2 دیا گیا. عمران خان نے کہا کہ پی ڈی ایم کا حکومت میں آنے کا واحد مقصد خود کو این آر او دلانا ہے. نئے نیب قوانین کے تحت اب زیر تفتیش 1100 ارب روپے نیب دائرہ اختیار سے باہر ہوں گے اور قوانین میں ترامیم سے جرائم پیشہ مافیا کو این آر او 2 دیا جائے گا. تاریخ ان تمام لوگوں کو نہ بھولے گی اور نہ ہی معاف کرے گی. اور ملک نہیں سنبھل رہا اور دوسری طرف چوری معافی کرانے کی کوشش گوارا کی جا رہی ہے. مجرموں کے ٹولے کی اس شرمناک کوشش کی ہر سطح پر مزاحمت کریں گے. خان صاحب کا ایک اپنا طریقہ کار ہے، ایک اپنا سلسلہ ہے، جس طرح وہ چاہتے ہیں کہ تحریک چلے بالکل اسی طرح چل رہی ہے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں ویورز، ہوگا وہی جو پاکستان کے طاقتور حلقے چاہتے ہیں. ہاں، اس چیز کو ایک صورت میں بدلا جا سکتا ہے کہ جب الیکشن ہو ہر وہ شخص ووٹ دے جس نے زندگی میں کبھی ووٹ نہیں دیا. ایک بہت بڑی تعداد لوگوں کی ایسے ہی گھر بیٹھی رہ جاتی ہے جو ووٹ نہیں دیتے. یاد رکھیے گا، اگر سب نکل کر ووٹ ڈالیں اور جو سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی ان کے ساتھ برا ہو رہا ہے، پاکستان کی عوام کے ساتھ برا ہو رہا ہے، پاکستان کے ساتھ برا ہو رہا ہے، تو یہ وقت ہے، ناؤ اور نیور. میں جاتے جاتے ایک بات آپ کے سامنے رکھ دوں کہ یہ وہ موقع تھا جو ہم نے ہمیشہ کے لیے کھو دیا. خرم دستگیر کی بات کہ یہ ججز لگانے جا رہے تھے، نااہل کر رہے تھے. پاکستان سے موروثیت کا خاتمہ ہونے جا رہا تھا. موروثی کردار دفن ہمیشہ کے لیے ہو جاتے اگر عمران خان کی حکومت رہتی اور ان چوروں ڈاکوؤں کو ہمیشہ کے لیے نااہل کر دیا جاتا تو کسی میں جرت نہ ہوتی کہ وہ پاکستان میں اقتدار میں دوبارہ آتا. شاید یہ پاکستان کے نیوٹرلز کو سوٹ کرتا ہے. کمپرومائزڈ پوزیشن، کمپرومائزڈ حالات، اور دونوں کے لیے اچھا ہے. کچھ دو کچھ لو اور جب چاہیں باہر نکل آؤ. ابھی تو اس بات کا بھی حساب دینا ہے کیونکہ آپ کو یاد ہے آرمی چیف نے کہا تھا کہ اگر میرا کردار دھرنے میں نکلا فیض آباد کے تو میں استعفیٰ دے دوں گا. پھر یہ بھی بات کہی گئی تھی اور اب بھی یہ بات بارہا کہی جا رہی ہے فضل الرحمان صاحب سے منسوب کر کے کہ اس طرح کی دوبارہ جو دھرنا دیا گیا اس حوالے سے بھی کوئی سٹیٹمنٹ انہوں نے دی ہے. آپ نے کمنٹس بھیجیے گا. میں نے آج کے اس پروگرام میں بہت ساری انفارمیشن شامل کی ہے، اسے ذرا شیئر کریں لوگوں سے، اس لیے کہ یہ بات ملنی چاہیے، پہنچنی چاہیے لوگوں تک کہ یہ 3 کردار کون ہیں، 3 وارننگز کیا دی گئی، اور اب عمران خان کی سیاست کو ختم کرنے کے لیے آصف علی زرداری امریکہ کے ساتھ مل کر کیا سازش کر رہے ہیں، اور دوسری طرف نواز شریف صاحب کو جو پیغام بھیجا گیا ہے یہ لوگوں کو پتہ چلنا چاہیے کہ اس ملک میں اب کیا ہونے جا رہا ہے. اجازت دیجیے، اللہ نے